سوشل انڈیا نیوز کی خبروں کی شروعات آج جناب قاری محمد ناظم کی تلاوت کلام پاک سے کیا جا رہا ہے، آپ بھی اس نیک کام میں حصہ لے سکتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔